برباد نہ ٹوٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن علیہ السلام صلواتك علیہ وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً حتی تسکنہ رزقات و من و تمتعہ فیہا طویلاً. الہی قراش و بدور اچ مومنین دی محافظت فرما. اے آمین نہیں پر آکھ دے آمین آکھن دی ہمت عطا فرما. جو بیمار شفا عطا فرما. آمین. جو مقروضن قرض عطا فرما. بانیان سامعین حاضرین دی توفیقات تے اضافہ فرما. بہت بڑی دعا ہے یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور تاجیل فرما. آمین. عملاً سیرتاً صورتاً امام زمان دی زیارت دے قابل بنا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد. بارویں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر بلند صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی نمرا قلوبنا من ولایت سلوات اونچی آواز نال پڑھنی چاہیے. السلام علی
وخلیفته وابن امه علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعره حیدری یا علی مشکل کشا علی بے نوا دا سہارا یا علی حلالی تے حرامی دی پہچان یا علی دینا دل مسجد وال منبر فاتح الوحد وال بدر وال ہنین اللہ نیندر بیٹھنے واسطے کوشش کرو کبیر لالا میں ابل حسن وال حسین کڈائی تاوس جی آئی کری جڑے رو پے ہو اتنا لئی رت لیتی جڑے امت لکھ لیتے آج ہی قبر چ رو کہہ دیے نہیں بھولدا تیرا شرابی نال بولنا یقین سارے توجہ ایتھے توجہ بغیر کوئی نہیں ہے تہاڈے چہرے پڑ گئے دے جڑے امت لکھ لیتے السلام علی سید الدل جلیلۃ المخدومۃ مظلومۃ کھولے جڑے گدی بیٹھے نوجوان رو رو کے کھڑیا دن تکوں امڑی سمجھ کے پنڑ آیا تیری آپ چہرے تے نگاہ ہے رات نہیں ویلے تو امتحان نہیں گرنا صبح دی مجلس شروع کمال تو سلو گندی میں کہ غریب کھلو دے پیو یہ سطر میں سندھ کی من جگہ یاد نہیں میں وضو کھڑا ایک مومن اٹھی کھڑا میں نے آدھے تکی قیامت بھیڑ ہائی تو چھوٹی میں کیا ہائی وڈیز تالی میں اپنی ذاکری دا انوکھا جہاں مضمون پڑھا ہوں شہادت نہیں پڑھنی دے سمجھ دے غیرت مندوں دا محرم دین بھیڑ دے دروازے تے زخماں دا مضمون آیا کھڑا ہے تے رو کے پیا دن تے کو امڑی سمیج کے پنڑ آیا تے آئے پنج دل پاک دیا اکبر کتار ولارے انہیں چپ کر کے ستر سنیے روک بیدن تے نوادا نسل حدیدہ تینی تھی گئی ہے ختام میں آدے اکبر کو کر بھیڑ میری آہ
چن اکبر کو کر بھین مری میں اوپر لگا شانت نہیں میں لے کر دی آمد دی سکا کوئی اور میں تجگر دا زور صرف کر کے سطر سنانی اگر تے کو سمجھ آوے تو پھر اتنا سفر کریں جب سطر مکمل آ یہ ہر بندے دا واسی نہیں ہے سطر پڑھنی لوگ مصائب نے ترنی رہنے میں لے کر دی آمد بولنا رسول دا پتر گل میری غور نال سن میں پہلے ہی آخر امتحان نہیں نیمنا 22 سال ہو گئے بہن بھرا دی غربت پڑھ دے شراف لوگو تہاری نگری اتنی گری سکر دی قیمت نہ ملی میں سو بندہ تھک پیا بولنا رسول دے بعد دو ارمان کھا گئے امام حسین کو ایک 95 دی اعتماد نانے دے ماد زخمی تھی کہ کرونا دوسرا نانے دی جدائی بڑا پیار ہے امام حسین نانے دی قبر تیار ہوئے نا روندے روندے 30 سال انہیں میرا چپ کر کے صدا بیٹھے سن لیو نا شاید اس کی قبر میری زبانی نہ سنو سی امید ڈھیر سارے مومن سطر سوئی بولنا 30 سال 11 ہجری چ نانے دی شہادت ہے 41 ہجری تک ہوں ممبر دی قسم ہے آخری سال نانے دی قبر تے بیٹھا رونا آئی قبر ہل گئی حسین رب نہ کر تیرا رونا اللہ کو پسند نہیں بھائی ندیم آواز آئی ہے جو چند ہے منوا رونا نہ کر نانے علی قبر تے میں کہہ دینا نا زندگی اچ میں اپنے واسطے منگنا کچھ نہیں حسین کچھ تو منگ آواز آئی نانا میں اپنے واسطے کچھ نہ منگتا جنہیں منگا ہے زمانے میں پتا ہے میں منگنا نہیں آواز آئی حسین کچھ تو منگ نانا ڈوب گلا رب کل منوا دے کیڑی آواز آئی نانا ایک تالا میں ماں کی شکل والی دھی دے دے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میں پہلے آخر جڑے صاف لوگ ہیں نا تاری مجلس سے میں سطر پڑھی ہے اور بڑی پذیرائی مل گئی سادات غیر سادات میرے والے تو صحیح رونا صرف فقط تو صحیح رونا فقط تو صحیح رونا یہ نہیں جو کوئی مخصوص بندہ میرے والے روسی یہ گل کوئی نہیں میں 22 سال ہو گئے بہن ڈرا دی غربت پڑھ دے سطر جرت ہی نہیں بندہ گوشت جگر رکھ دا ہوئے تو تکی قیامت دی زبانی سن کے ان دی ہائے نہ نکلے یا ان دا گروہ دے جگر ہے یو بندہ مجلس اچ کوئی نہیں میں وہ اپنے تے اعتماد ہے سترہ جنی پردہ کھڑا سے کون سنانا واسطے نہیں میں آپ نے آپ کو سننا کھڑا لطف تنا آنے جنہ بندہ پڑھے صحیح تے آپ نے آپ کو سنے صحیح اعتماد ہوں دا خود اعتمادی ہے تو سا کان بھی کر بہت ہمیں پتہ ہے جڑے سطر سمجھ گئے اور روک اس 30 سال نانا ماں دی جدائی تے تواڈی محبت بے چین کی تے تانو نہ نرنا کر دو گل رب کل منوا دے ایک اللہ من ماں دی شکل علی دھی دے دے تو جائے سا پتر دے وے جڑا ٹرے تلگے شبیہ پہلو بھرے آئے ایک اور محول ہے جڑے حق پتی بیٹھے شان کر سو تھوڑا کھول لیو اب آ جائیے بولے تو پتہ لگے شبیہ پیغمبر ہے ٹرے تو پتہ لگے شبیہ پیغمبر ہے ذمہ وار شخصیت میرے بعد بیٹھے شبیہ پیغمبر ہے علی اکبر غیرت مندان دعا مستجاب تھئی 42 ہجری 11 شعبان اللہ پتر دیتا ہے جڑا شبیہ پیغمبر ہے علی اکبر دی آمد اچھا پتر دنیا تے آمد میں خوش ہوں
مبارک نے کوئی غریب ہی ہے لوگ مبارک نے مبارک ہو اللہ بیٹا دیتا ہے تے جن دے گھر علی اکبر جی ا پتر ہے تھوڑے ہائے کیتی ہے لوگ مبارک کرنے نہیں صرف فرش والے نہیں عرش والے بھی مبارک لے منا لے مبارک نے ایک لوگ پڑھ دے رہے کوئی غریب آیا تو امام حسین امیر کر چھوڑیا کوئی گداگر آیا تو سیدوں تونگر کر چھوڑیا کوئی منگن والا آیا امام حسین سکندر بنا کے ٹولیا یہ اگلی سطر تے میں آن لگا امام حسین علیہ السلام مبارک بچے گئے دن دو دن گزر گئے بیان چہرے دی عاشق علی دی تھی میرے باپ مرحوم پڑھ دیا انہیں عشاء دی نماز پڑھ کے بی بی ویر دعا گیا ویر دا چہرہ تک کے بھائی جان لگی بنیا جین اٹھائی نہ مسلسل رو دے جین مسلسل رو دے اٹھائی اون بی بی سجیا المال باس کون عباس سامنے آیا میں فضائل ہی وجہ تو نہیں کیتا جو انہاں مصائب تھوڑا پڑھنے فضائل ڈھیر کرنے نہیں وجہ تو مصائب ڈھیر پڑھ لینا سانات مومنی امام حسین علیہ السلام نو مبارک دے کہ لوگ ٹر دے رہے بھیڑ سجے المال عباس کو المال آئے سامنے بی بی ادی عباس جی سین سمجھنے واسطے لفظ سنن تو بھی تھک پہ اسے میں یہ چوتھی مجلس پہ پڑھدا تھک بننا بشریت ہے سادات غیر سادات امام حسین علیہ السلام نے عباس نے سر نہیں چبی دیا یہ سر چاہ میں خالی ولی ماں دی دھی ہوں جڑے صرف دیکھنا ہے انہوں نے تکی قیامت اقرار نہیں غیرت مندوں جنہ ہے کرنی ہے عباس اتر اٹھا بی بی آدھی عباس لگوان میرے ویر حسین کو آکھ بھیڑ پیا دیئے پتر دی آمد تے خوشیں زمانہ منگڑ آیا اسی میں منگ دی کو جنا میں تری سال تیری آنکھاں وسدیاں نٹھیاں مٹا اکبر دی آمد تے ہنج رک گئی ہوئی آج وہ چہرہ بھیڑ کو لکھیں نہیں ہر بندہ پتہ نہیں کتنے لوگ ٹور گئے آج وہ جوانی مانو آج وہ چہرہ لکھے دے عباس بی بی دا حکم سن کے تو نہ ہی رو سنا میرے لفظ کمزوری نہ سی عباس ہی میں آیا جی میں جھیک لو پانی اندر میرے اتنی مضمون چھ سات ایسی ہیں سترہ تری موڑ جتھے کوشش کرے سا جڑے موڑ تے تیرے ٹھیس جگر تے پہنچ گئی موت وین شروع کر لے تو جو میں کھڑا رہا تو قرآن دی قسم ہے ڈیڑھ گھنٹہ اگر علی اکبر دی آمد تو پہلے ممبر چھوڑ بنیا تو ذاکری دا استعفہ ہی تھنگ لکھ لے میں نے احساس قبلہ موجود ہوں میں تو جے تک تو نہ روسے بھاویں دو گھنٹے میں مسائب پڑھ دا رہا سا بیدیت بے کرومن والے مومنوں علی اکبر دی آمد تے امام حسین دا عباس دا سنیا بھین دی زبانی سنا مسرت چھوٹ گئی عباس جی میری بھین میری آنکھاں میں کھانا چاندی ہے تو لگا وانے دو کرسی میں لاچا لاما کتے فرمائے وہ دروازہ جتھا ماں جھڑی آئی نہیں ہر بندے گل سمجھی نہیں کتھا جھڑی آئی سے یہ بولو کتھا جھڑی آئی دروازہ جڑا مسلمانہ جلائے آئی اس دروازے تے کرسیاں لا مولا مبارک کہنے انہیں فرمایا او پردے تمان والی ہیں میری ماما بھیڑی اللہ توڑے پردے سلامت رکھے آواز ہے یہ مولا بھیڑی کا بار ہم کرسیاں روح کے اوپر آ گئے فرمایا چونکہ میرے سامنے اگر بیٹھ سکتا ہے تو سر میرا ویر حسن بیٹھ سکتا ہے یا میری آدھی بھائی وال بھیڑ بیٹھ سکتی ہے عباس
لوگ کرسیاں لوا دے لیکن کرسیاں رکھے آمنے سامنے جتھا میری کرسی ہو نا بالکل سامنے میری بھین دی کرسی. اچھا عورت ترتیب کیوں بناوا؟ فرمایا جی دے نا میری بھین دی چار دیواری والا دروازہ میری کرسی کا رخ خدائی کریں جو میں بھین کو کلنا دیتا رس. نہیں سمجھو میں غلطی تو نہیں کر کھڑا جو میں علی اکبر دی آمد شروع کر کھڑا. نہیں تو باپ بڑے مظفر گڑھ جتھے جتھے یہ مقامات تھے ایک جملے پڑھے پذیرائی ملی ہوں پتہ نہیں کتنے خریدار سن کرسیاں لگ گئی. امام حسین علیہ السلام پہلے آئے مسرت رہ گئے بلا تشریف اے جنا مسلم تو گھر علیحدہ علیحدہ کھل دے ایک چار دیواری آئی بار امام دی مسند بھیڑ دے دروازے دو بھیڑی تاریخ لکھی بارہ پہلی بھیڑ آئی مبارک لیتی ٹر گئی. لالا میرے پاس ویکھے او بھائی او جوانی مانے ہوئے میرے پاس ویکھ نیندر آ گئی مجلس وچ بیٹھا ہے کتھوں بیٹھا تھک دے تنا کرو باہر پانی پی لیا کرو چاہ پی لی کرو سانات غیر سانات امام حسین دی نگاہ بھیڑ دے خیمے دو ایدو پہلی بھیڑ مبارک دے کے پوری بت دوجی آئی اپنی حیثیت مطابق امام نے بھیڑی کو تحفے دیتے. سمجھ دے بیٹھے اپنی بولو میرے نال تھوڑا سفر کرو سفر کرنا پسی اپنی حیثیت تمہیں پتا ہے امام حسین کی کیا حیثیت ہے صحیح میں پتا ہے نہیں اپنی حیثیت مطابق امام تحفے دیتے بھیڑی پر گئیاں یارویں بھیڑ ٹریے امام حسین بھی ڈرے کیا دن ایک منت لا بی بی آدھی ایک کیڑی آواز آئی ہے لگی ون آلیاں نو آپ برا پیا دائی ٹرا تدا نا دوی میں تیری حویلی چلا بھلا ہوئی بریک کر کے بھائی بریک کر کے تیرا تو ساؤنڈ کمال ہے ملک چ اگر ٹرن دران والا ہوئی تو میں توڑ مبارک دیوان لگا سیدا لفظ اکھن میں کھتری موڑن پہلا موڑ پتہ نہیں کتنے خریدار سے ایدو یاری بھیڑ ٹری آلیا دے گھر والے پاسے ایدو آلیا گھر تو باہر آئی حسین مسند چھوڑ دیتی بھیڑ کو سہارا دیتا بی بی آدھی ہے کیوں تکلیف کی دی ای فرمایا آج سہارا پیا دے لا کل پہ دے سہارا تر بھلو حصہ مل گیا اتنی آدھے ہم توجہ کرے بسم اللہ کرم بھیڑ پر پئی مسند تے بائے گئی حسین دا چہرہ بھیڑ پہ دے تھی نوجوانوں دو خلق سی ہوئے ماتمی تے ماتم بستے اگر ہاتھ نہیں اٹھا بھیرا آدن بھیڑ من کے دے وہاں بھیڑ تری جھنی ہر کہنی خواہش آئی جو اسا حسین کو لوں میں دی خواہش ہے آج میں نے کول بھیڑ منگے اٹھی کھڑیے بھی آدن کچھ منگ بی بی آدھیے ماں دے اجڑا دواز تئی میں نو غور نال دے تو میں کوئی منگ نالی لگ دیا او میں دارین قربان کرا بھلاوی میں کوئی منگ نالی لگ دیا حسین آدھے نہیں بھیڑ آواز ہے یہ بھیڑ ماں دے زخمی پہلو دوا
आदी भाईवाल तू आवे सारियां पहले आई हैं तू बाद च क्यों आई बीबिया दे पहले आवा तुसा मेरा चेहरा डिठी रखना फेड़ी खाली वलो मैं आसमां दी दिया सतावी चक दे गैरतमंद जे जाकर सुनन दा पता लग दे ते फिर सर चाक मेरे बैण सुन हैरान की नाल में सुने तू ना ही रो समवाती तक क्या मत रहना गैरतमंदों हुसैन बादशाह फरमाए भेण मां दी उजड़न दा वास्ते मंग भाई नदीम लाला मेरे आले पासे आवाज आई भेण मंग बीबिया दिए बात खाली तन वाले से पर मैंने ते को किए खाली वाला वा कि बोला कल कुरान मजीद मौजूद है कुछ वक्त फिर जिथे सांस रोकना पौंदा लफ्ज नहीं रोकने पौंदे कि थाई लफ्ज रोकने पौंदे सांस नहीं रोकना पौंदा इमदाद सर काजमी दे कुरान दे बारो हर चीज बात लिखी हुई है इमाम हुसैन भेड़ दी गल सुन के थोड़ी देर वास्ते चुप होए बीबिया दिए ते खाली न बलाए वद में कोई अकबर दे जदी वजह तू आप खुश मर्जी है तेरी हुसैन चुप होए अकबर दी मां उठिए समझे बिना पुत्र नहीं देता चाहिए ये आलिया दी झोलिया समाया से आदिये खाली न वलाए अगे खाली वली मार क्या बात है क्या बात है क्या बात है जेड़े मातमी बैठे एक दफा सर ते हाथ मार के आखा हाय अली अकबर भलो भी बिस्मिल्लाह करा इस सत्तर ते ना हाँ जी जिगर चुआंदी पर एक नहीं कसूर चुके इस सत्र फजाइल दिए मैं अपने रंग ढाल के मेहनत कर गैरतमंदो अली अकबर चाई बैठी वीर बने क्या दिए चुप क्यों होया हवे हम तो तेरी आदि भाईवाल शबीरा दे नितियो ये चीजा भेड़ी तू आपस नहीं गिनी दी मैं देख के मनसा की में उठी खड़ी है आदि ये कितने पिया दे ने हुसैन आदन हेक रो क्या दिए जद लवड़ा से मैं जोड़ी ना ले सुभान अल्लाह जेड़े मातम पे करे दे शाला कह दे गम में नरो सुनाए गम में हुसैन कदर की थी वे अच्छा क्या बात है हाँ जी इन लोगों ने मिजाज मुकम्मल बन गया सुनन वास्ते जवानी माने हाथ खोल लियो शहर के नाते बड़े बद्दी बैठे मिनट में करना हाथ खोल लियो बड़े बद्दी बैठे हुसैन बादशाह डिठे बीबी पुत्र को चाहे अपनी हवेली तो टर पड़ी पीछा मोड़ के डिठस भरजाई खड़ी हुसैन खड़े बीबी कदम उठाई रोक के आ दिए बीतावे आज तू बाद अकबर तुहाड़ा पुत्र या मैदा आवाज आई है तैदा आवाज आई है जे मैं कुरी तवे वत मेरा दिल लागसी मैं मां बरसा कैनू बनन देसा मेरे दिल लागसी त मैं कैं को पुत्र सदन देसा आवाज ये तेरे मेरी सेना दे अकबर दी मां सोच घेन बीबिया दी सोच की दम लेकिन एक मिनट लावे पत्थर जिगर की जमानत नहीं आदि ये केड़ी मिनट आदि ये बीबी बेशक मार न बढ़न दे पुत्र न सदन ले वे मिनट लाए जनई पुत्र को सहरे पावे मैं को मुंह चुमण दे आदिये जे कहे चुमन लिता त चुमे
بسملہ کرو بی بی پتر کچھ آکے ٹوڑ پئی گھر چائی برکیت پالیا یارہ سال میں شہادت دے پچھے اندر نہیں جاؤں یارہ سال بی بی ابو سدس آدھے بی بی میں تدیاں واں بلیندی پئیاں اس میدان وچ منگنا ساجی اون میدان وچ منگنا آخری ڈوین میدان وچ منگنا بی بی پتر دے چہرے تو نقاب لہائے علی اکبر کو آکھے پیو نی میں فیرت لگا گیا کر ارمان راسی ہائے نہ نکلی جیندی علی اکبر پیو دی میں فلت چاوے آدھر دوان اولاد پیو بچے حسین ہاتھ نپ کے بازار گھناوے نا آکھنا اکبر لباس لائے ریوا اکبر تلے مو کریا آکھنا اکبر گھوڑا لائے ریوا اکبر مو جھکا کریا حسین تھوڑی تلے ہاتھ دے کے آکھنا اکبر کوئی تمنگ منگنا کیوں نے اکبر آکے بابا رجنوے منگ دیو اللہ دیا ماما غریب میں بھی مالی ہے میں کو مالی کوئی تو ہنسی رو مالا رجد دلے اکبر دارو جڑے نویر میں نیزہ پڑھا ترو سے بسم اللہ کرام میری سائن پتر کچھا ہے پالے یارہ سال اکبر تیرہ سال قدم رکھے شیعہ جڑے بیٹھے ہو شیعہ ہاتھ کھڑا کرو شیعہ سارے شیعہ زمین پکڑ تک کیا مدی ستر تر نہیں رومنا ارمان رسی وطولی اکبر نہیں روم دا برداشت کر بننا غیرت مند علی اکبر دا ہاتھ ناپ کے بیوی آدھی عباس میں کم ذمہ لینی ہوں سین کیڑا بی بی آدھی عباس میرے اکبر کو جرنیل بنا دے کتنے سال لگ سے آدھے ترائے سال بی بی آدھی وعدہ کر ترائے سال بعد پتن لگے عباس ہے یا اکبر آدھے برکہ پا مانی کبار تے بھائی اکو آکھ ایک کیوں مگیا یا قدر ایلو مگیا جڑے سمجھ گئے ہو بی بی ایک عباس منگیا ہے نا بولو ایک کیوں منگیا یا دو منگیا آلیہ عباس رسول دی دعا عباس سیدہ دی دعا باب تیرے علی دی دعا بی بی آدھی اچھا کوئی ہر دل ترہ سال بعد اکبر جنگ دے قابل تو ہوئے بی بی جنرل بن ویس ترائے سال عباس اکبر کو سکھایا ترائے سال دے بعد میں نو 35 منٹ ہو گئے کنا چپ کر کے سرے منہ ڈٹھی رکھا جو پڑھنا کیا پیا غیرت مندوں تیسرے سال بی بی آکھے عباس میں کو اکبر دی جنگ دکھا عباس مسند لوائی غیرت مندوں مسند لگ گئی مٹیاں تے بے کرون والے مومنو اتھے ہاشمیاں دے کوٹ چوی ہاشمی کھڑ گئے چوی ایک بے نال بڑھ دے لڑ دے رہے رد و بدل وارا دہوں دا ریا جڑے بے لے چوی لڑے نا سائن ہر بی بی دے مونے تے ہاتھ رکھے آکیا نا گبرا جے دے نال چوی ہو دے اونو دے برکے نکیڑی مردی ہے جے دا ہاتھ ماتا مستے نہ اٹھسی غیرت مندو جدہ چویاں لڑ لے آئے بی بی آدھی عباس اکبر کو لڑایا آدھے تیرے برکے دی قسم ہے انہ چویاں چوہے کی کوئرہ میں تیرا ہاتھ دے تھا جے ماتم آستے نہیں اٹھتا
ਚੰਗੀਏ ਚੋ ਇੱਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਅਕਬਰ ਨਾਲ ਲੜੇ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਪ ਲਾੜਾ ਦੱਸਣ ਅਕਬਰ ਦਰਬਾਰ ਮੈਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਨੱਚਾ ਫਿਚੂ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾ, ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਰੋਕੇ ਤਾਲੀ ਰੋਕ ਸਕਦਾ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕੀਮਤ ਨੇ ਵੀ ਬੜੀ ਸਤਰ ਦੀ ਮੁਸਲਸਲ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਘਬਰਾਵੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜਿਗਰ ਦਾ ਸਰਫ ਜ਼ੋਰ ਕੀਤੀ ਖੜਾ ਗੈਰਤਮੰਦਾ। ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਅੱਬਾਸ, ਅਕਬਰ ਦੇ ਵਾਰ ਤੋਂ ਤੂੰ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਵਾਰ ਤੋਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਤੇ ਅਕਬਰ ਤੇਰਾ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ। ਨਹੀਂ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਅੱਛਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਖੇਮ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਰਾਂ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਜਰਨੈਲ ਬਣਾ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਅਕਬਰ। ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਅਕਬਰ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਵਾਰ ਰੋਕ, ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਤੂੰ ਵਾਰ ਕਰ ਤੇਰੀ ਚੁੱਪ ਦੀ ਕਸਮ ਅਕਬਰ ਦੇ ਵਾਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਬਾਸ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਅਕਬਰ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਨੇਜ਼ਾ ਦੋ ਫੁੱਟ ਦੂਰ ਆ ਜੋ ਬੀਬੀ ਮਸਲਾ ਤੂੰ ਝੜ ਪਈ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਦੂਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਨੇਜ਼ਾ ਨੱਪੇ ਆਦਿਏ ਹੌਲੇ ਮਾਰੇ ਮੈਂ ਔਖਾ ਪਲੇ ਦੀ ਅੱਬਾਸ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਗਿਆ ਦਾ ਨਾਮ ਲੱਗਣ ਲੈਂਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਲੱਗ ਪਵੇ ਜ਼ੈਨਬ ਮਰੂ ਇਹ ਵਸਿਆ ਲੰਮਾ।